وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ نَحْمَدُهُ وَنُسَلِّي عَلَى رَسُولِهِ الْكَرِيمِ أَمَّا بَعْدُ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَاتْلُ اور پڑھیے عَلَيْهِمْ ان پر نَبَأَ خبر نوح نوح کی اِذْ جَبْ قَالَ اس نے کہا لِقَوْمِهِ اپنی قوم سے يَا قَوْمِ اے میری قوم ان اگر کانا ہے کبرا بھاری عَلَيْكُمْ تم پر مقامی کھڑا ہونا میرا وتذکیری اور نصیحت کرنا میرا بآیات اللہ ساتھ اللہ کی آیات کے فعل اللہ تو اللہ ہی پر توکل تو توکل کیا میں نے فاجمعوا تو پختہ کر لو تم امرکم معاملہ اپنا وشرکاءکم اور شریک تمہارے بھی ثم پھر لا یکن نہ ہو امرکم معاملہ تمہارا علیکم تم پر غمتن پوشیدہ مخفی ثم پھر اقدو فیصلہ کر لو الیہ ساتھ میرے بلا اور نہ تنظرونی تم مہلت دو مجھے فَإِن پھر اگر تولیتم مو پھیر لو تم فما تو نہیں سألتکم مانگا میں نے تم سے من اجر کوئی اجر ان نہیں اجریا اجر میرا الا مگر اللہ اللہ پر وہ عمر تو اور میں حکم دیا گیا ہوں ان کہ اکونا میں ہو جاؤں من المسلمین فرما برداروں میں سے فقط ذبو ہو تو انہوں نے جھٹلا دیا اسے فنت جینا ہو پس نجات دی ہم نے اسے و من اور ان کو جو مآہو اس کے ساتھ تھے فلفل کی کشتی میں وجعلنا ہوں اور بنایا ہم نے انہیں خلائفا جانشین و اغرقنا اور غرق کر دیا ہم نے الذین ان کو جنہوں نے کذبو جھٹلایا بآیاتنا ہماری آیات کو فانظر تو دیکھو کیفا کیسا کانا ہوا عاقبت انجام المنذرین ڈرائے جانے والوں کا ثم پھر بعثنا بھیجے ہم نے من بعدہ بعد اس کے رسولن کئی رسول الی قومہم طرف ان کی قوم کے فجاؤہم تو وہ آئے ان کے پاس بالبینات ساتھ واضح دلائل کے فما تو نہ کانو تھے وہ لیؤمنو کہ وہ ایمان لاتے بما بوجہ اس کے جو کذبو وہ جھٹلا چکے تھے بہی اسے من قبل اس سے پہلے کذالک اسی طرح نتبعو ہم مہر لگا دیتے ہیں علی قلوب دلوں پر المعتدین حد سے تجاوز کرنے والوں کے ثم پھر بعثنا بھیجا ہم نے من بعدہم بعد ان کے موسیٰ موسیٰ و ہارون اور ہارون کو الی فرعون طرف فرعون و ملئہ اور اس کے سرداروں کے بآیاتنا ساتھ اپنی آیات کے فاستکبروا تو انہوں نے تکبر کیا وکانو اور تھے وہ قومن لوگ مجرمین مجرم فلما تو جب جاءہم آیا ان کے پاس الحق حق من عندنا ہماری طرف سے قالو انہوں نے کہا انا یقیناً ہذا یہ لسحر البتہ جادو ہے مبین کھلم کھلا قالا کہا موسیٰ موسیٰ نے اتقولون کیا تم کہتے ہو للحق حق کو یعنی جادو لما جب جاءکم وہ آ گیا تمہارے پاس اسحر کیا جادو ہے ہذا یہ ولا حالانکہ نہیں یفلح فلاح پاتے الساحرون ساحر جادوگر قالوا انہوں نے کہا اجئتنا کیا آیا ہے تو ہمارے پاس لتلفتنا تاکہ تو پھیر دے ہمیں اما اس سے جو وجدنا پایا ہم نے علیہ اس پر آباءنا اپنے آباء و اجداد کو وتکونا
اور ہو جائے لکما تم دونوں کے لیے الکبریا بڑائی فی الارض زمین میں، وما اور نہیں نحن ہم لکما تم دونوں کو بمؤمنین ماننے والے۔ وقال اور کہا فرعون فرعون نے ایتونی لاؤ میرے پاس بکل ہر ساحر جادوگر کو علیم جو ماہر ہو۔ فلما تو جب جا آ گئے السحرتو جادوگر قال کہا لہم ان سے موسیٰ موسیٰ نے القو تم سب ڈالو ما جو انتم تم ملکون ڈالنے والے ہو۔ فلما تو جب القو انہوں نے ڈالا قال کہا موسیٰ موسیٰ نے ما وہ جو جئتم لائے ہو تم بہی جس کو السحر جادو ہے، ان بے شک اللہ اللہ سیبطلہ ان قریب وہ باطل کر دے گا اسے، ان بے شک اللہ اللہ لا یصلح نہیں وہ سنوارتا عملہ کام المفسدین مفسدوں کا، ویحق اور سچا ثابت کر دکھاتا ہے اللہ اللہ الحق حق کو بکلمات ہی اپنے کلمات سے، ولو اور اگرچہ کرہا ناپسند کریں المجرمون مجرم۔ فما تو نہ آمنا بات مانی لموسیٰ موسیٰ کی الا مگر ذریتن چند نوجوانوں نے من قوم ہی اس کی قوم میں سے، علا خوف خوف کی بنا پر من فرعون فرعون سے، وملئہم اور اس کے سرداروں سے، ان کہ یفتنہم وہ فتنے میں ڈال دے گا انہیں، وَإِنَّ اور بے شک فرعون فرعون لعالٍ البتہ سرکش تھا فی الارض زمین میں، وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لمن المسرفین یقیناً حد سے بڑھ جانے والوں میں سے تھا۔ وقالا اور کہا موسیٰ موسیٰ نے یا قومی اے میری قوم، ان اگر کنتم ہو تم آمنتم ایمان لائے تم باللہ اللہ پر، فعلیہ تو اسی پر توکلو تم توکل کرو، ان اگر کنتم ہو تم مسلمین فرما بردار۔ فقالو تو انہوں نے کہا اللہ اللہ ہی پر توکلنا توکل کیا ہم نے، ربنا اے ہمارے رب لا تجعلنا نہ تو بنانا ہمیں فتنتن فتنہ للقوم ان لوگوں کے لیے الظالمین جو ظالم ہیں، ونجنا اور نجات دے ہمیں برحمتک ساتھ اپنی رحمت کے من القوم ان لوگوں سے الکافرین جو کافر ہیں، واوحینا اور وحی کی ہم نے الی موسیٰ طرف موسیٰ واخیہ اور اس کے بھائی کے، ان کہ تبوآ تم دونوں متعین کرو لقومکما اپنی قوم کے لیے بمصر مصر میں بیوتن کچھ گھر، وجعلو اور بنا لو بیوتکم اپنے گھروں کو قبلتن قبلہ مرکز، واقیمو اور قائم کرو الصلاۃ نماز، وبشر اور خوشخبری دو المؤمنین مومنوں کو۔ وقالا اور کہا موسیٰ موسیٰ نے ربنا اے ہمارے رب، انکا بے شک تو آتیتا دی تو نے فرعون فرعون کو وملأہ اور اس کے سرداروں کو زینتن زینت و اموالن اور مال فی الحیات الدنیا دنیا کی زندگی میں، ربنا اے ہمارے رب لیدلو تاکہ وہ بھٹکائیں ان سبیلک تیرے راستے سے، ربنا اے ہمارے رب اطمس مٹا دے علا اموالہم ان کے مالوں کو، وشدد اور سختی ڈال دے علا قلوبہم ان کے دلوں پر، فلا تو نہ یؤمنو وہ ایمان لائیں حتیٰ یہاں تک کہ یرو وہ دیکھ لے العذاب عذاب العلیم دردناک۔ قال فرمایا قد تحقیق اجیبت قبول کر لی گئی دعوتکما دعا تم دونوں کی، فاستقیما پس تم دونوں ثابت قدم رہو
ولا اور نہ تتبعانی تم دونوں ہرگز پیروی کرنا سبیلا راستے کی الذین ان کے جو لا یعلمون نہیں وہ علم رکھتے وجاوزنا اور پار کرا دیا ہم نے ببنی اسرائیل بنی اسرائیل کو البحر سمندر فاتبعہم پھر پیچھا کیا ان کا فرعون وجنودہ اور اس کے لشکروں نے بغین سرکشی و ادوا اور زیادتی سے حتیٰ یہاں تک کہ اذا جب ادرکہو پا لیا اسے الغرق غرق ہونے نے قالا وہ بولا آمنتو میں ایمان لے آیا انہو کہ بے شک وہ لا نہیں الہ کوئی الہ برحق الا مگر الذی وہی جو آمنت ایمان لائے بہی جس پر بنو اسرائیل بنی اسرائیل وانا اور میں من المسلمین مسلمانوں میں سے ہوں آل آنا کیا اب وقد حالانکہ تحقیق اسیتا نافرمانی کی تو نے قبل اس سے پہلے وکنتا اور تھا تو من المفسدین فساد کرنے والوں میں سے فلیوما تو آج ننجی کا ہم بچا لیں گے تجھے بے بدنی کا ساتھ تیرے بدن کے لتکونا تاکہ تو ہو جائے لمن ان کے لیے جو خلف کا تیرے بعد ہوں آیتن ایک نشانی و ان اور بے شک کثیرن بہت سے من الناسی لوگوں میں سے ان آیاتنا ہماری آیات سے لغافلون البتہ غافل ہیں ولقد اور البتہ تحقیق بوأنا ٹھکانہ دیا ہم نے بنی اسرائیل کو مبوأ ٹھکانہ صدق سچا عمدہ ورزقناہم اور رزق دیا ہم نے انہیں من الطیبات پاکیزہ چیزوں سے فما تو نہیں اختلفوا انہوں نے اختلاف کیا حتیٰ یہاں تک کہ جاءہم آ گیا ان کے پاس العلم علم انا بے شک رب کا رب آپ کا یقضی وہ فیصلہ کرے گا بینہم درمیان ان کے یوم دن القیامتی قیامت کے فی ما اس میں جو کانو تھے وہ فی ہی جس میں یختلفون وہ اختلاف کرتے فإن پھر اگر کنتا ہیں آپ فی شکن کسی شک میں مما اس کے بارے میں جو انزلنا نازل کیا ہم نے الیکا طرف آپ کے فسأل تو پوچھ لیجئے الذین ان لوگوں سے جو یقرؤون پڑھتے ہیں الکتاب کتاب من قبلک آپ سے پہلے لقد البتہ تحقیق جاءک آ گیا آپ کے پاس الحق حق من ربک آپ کے رب کی طرف سے فلا تکونن پس ہرگز نہ آپ ہوں من الممترین شک کرنے والوں میں سے ولا تکونن اور ہرگز نہ آپ ہوں من الذین ان میں سے جنہوں نے کذبوا جھٹلایا بآیات اللہ اللہ کی آیات کو فتکونا ورنہ آپ ہو جائیں گے من الخاسرین خسارہ پانے والوں میں سے ان بے شک الذین وہ لوگ جو حقت ثابت ہو گئی علیہم ان پر کلمت بات ربکا آپ کے رب کی لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لائیں گے ولو اور اگرچہ جاءتہم آ جائے ان کے پاس کلو ہر آیتن نشانی حتیٰ یہاں تک کہ یرو وہ دیکھ لیں العذاب عذاب العلیم دردناک فلولا پھر کیوں نہ کانت ہوئی قریتن کوئی بستی آمنت جو ایمان لائی فنفعہا تو نفع دیا اسے ایمانہا اس کے ایمان نے الا سوائے قوم قوم یونس کے لما جب آمنو وہ ایمان لائے کشفنا ہٹا دیا ہم نے انہم ان سے عذاب عذاب الخزی رسوائی کا فی الحیات زندگی میں الدنیا دنیا کی ومتعناہم
اور فائدہ دیا ہم نے انہیں الہین ایک مدت تک، ولو اور اگر، شاء چاہتا رب کا رب آپ کا، لآمنا البتہ ایمان لے آتے، من جو، فی الارضی زمین میں ہیں، کلہم سب کے سب، جمیعاً اکٹھے، اف انت کیا بھلا آپ، تکرہو مجبور کریں گے، الناس لوگوں کو، حتیٰ یہاں تک کہ، یکونو وہ ہو جائیں، مؤمنین ایمان لانے والے، وما اور نہیں، کانا ہے، لنفسن کسی نفس کے لیے، ان کہ، تؤمنا وہ ایمان لائے، الا مگر، بِإذن اللہ اللہ کے اذن سے، ویجعلو اور وہ ڈال دیتا ہے، الرجس گندگی کو، الذین ان پر جو، لا یعقلون نہیں وہ عقل رکھتے، قل کہہ دیجئے، انظرو دیکھو، ماذا کیا کچھ ہے، فی السماواتی آسمانوں میں، والارض اور زمین میں، وما اور نہیں، تغنی فائدہ دیتی، الآیات آیات، والنذر اور ڈراوے، عن قوم ان لوگوں کو، جو، لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے، فہل تو نہیں، ینتظرون وہ انتظار کر رہے، الا مگر، مثلا مانن ایام دنوں کے، الذین ان لوگوں کے، جو، خلو گزر چکے ہیں، من قبلہم ان سے پہلے، قل کہہ دیجئے، فانتظرو پس انتظار کرو، انی بے شک میں، معکم ساتھ تمہارے، من المنتظرین انتظار کرنے والوں میں سے ہوں، ثم پھر، ننجی ہم نجات دیتے ہیں، رسولنا اپنے رسولوں کو، والذین اور ان کو، جو، آمنو ایمان لائے، کذالک اسی طرح، حقا حق ہے، علینا ہم پر، ننجی کہ ہم نجات دیں، المؤمنین مومنوں کو، قل کہہ دیجئے، یا ایہا الناس اے لوگو، ان اگر، کنتم ہو تم، فی شک کسی شک میں، من دینی میرے دین سے، فلا پس نہیں، اعبدو میں عبادت کرتا، الذین جن کی، تعبدون تم عبادت کرتے ہو، من دونی سوائے اللہ ہی اللہ کے، ولیکن اور لیکن، اعبدو میں عبادت کرتا ہوں، اللہ اللہ کی، الذی وہ جو، یتوفاکم فوت کرتا ہے تمہیں، و امرتو اور حکم دیا گیا ہوں میں، ان کہ، اکونا میں ہو جاؤں، من المؤمنین ایمان لانے والوں میں سے، و ان اور یہ کہ، اقم قائم رکھیے، وجہ کا چہرہ اپنا، لدینی دین کے لیے، حنیفن یکسو ہو کر، ولا تکونن اور ہرگز نہ آپ ہوں، من المشرکین مشرکوں میں سے، ولا اور نہ، تدعو آپ پکاریے، من دونی سوائے اللہ ہی اللہ کے، ما اسے جو، لا ینفعو کا نہ وہ فائدہ دے سکتا ہے آپ کو، ولا اور نہ، یدرو کا وہ نقصان دے سکتا ہے آپ کو، فإن پھر اگر، فعلتا کیا آپ نے ایسا، فإنک تو بے شک آپ، اذن اس وقت، من الظالمین ظالموں میں سے ہوں گے، وإن اور اگر، یمسس کا پہنچائے آپ کو، اللہ اللہ، بدرن کوئی تکلیف، فلا تو نہیں، کاشفا کوئی ہٹانے والا، لہو اسے، الا مگر، ہوا وہی، وإن اور اگر، یرد کا وہ ارادہ کرے آپ کے ساتھ، بخیرن کسی بھلائی کا، فلا تو نہیں، راد کوئی پھیرنے والا، لفضلہ اس کے فضل کو، یصیبو وہ پہنچاتا ہے، بہی اسے، من جسے، یشاؤ وہ چاہتا ہے، من عبادہ اپنے بندوں میں سے، وہوا اور وہ، الغفور بہت بخشنے والا ہے، الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، قل کہہ دیجئے، یا ایہا الناس اے لوگو، قد تحقیق جاءکم
آ چکا تمہارے پاس الحق کو حق من ربکم تمہارے رب کی طرف سے فمن تو جس نے اہتدا ہدایت پائی فانما تو بے شک یہتدی وہ ہدایت پائے گا لنفسہ اپنے نفس کے لیے ومن اور جو ضل گمراہ ہوا فانما تو بے شک یدلو وہ گمراہ ہوگا علیہا اپنے نفس پر وما اور نہیں انا میں علیکم تم پر بے وکیل کوئی ذمہ دار وتبع اور پیروی کیجئے ما اس کی جو یوحا وہی کی جاتی ہے الیکا طرف آپ کے وصبر اور صبر کیجئے حتیٰ یہاں تک کہ یحکما فیصلہ کر دے اللہ اللہ وہوا اور وہ خیر و بہتر ہے الحاکمین سب فیصلہ کرنے والوں سے. سورۃ ہود. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را الف لام را. کتاب ایک کتاب ہے احکمت پختہ کی گئی ہیں آیاتہ آیات اس کی ثم پھر فصلت کھول کر بیان کی گئیں من لدن طرف سے حکیم بہت حکمت والے خبیر خوب باخبر کے اللہ کے نہ تعبدو تم عبادت کرو اللہ مگر اللہ اللہ کی اننی بے شک میں لکم تمہارے لیے منہ اس کی طرف سے نذیر ڈرانے والا و بشیر اور خوشخبری دینے والا ہوں و ان اور یہ کہ استغفرو تم بخشش مانگو ربکم اپنے رب سے ثم پھر توبو تم توبہ کرو الیہ طرف اس کے یمتعکم وہ فائدہ دے گا تمہیں متاعا فائدہ حسنا اچھا الی اجل ایک مدت تک مسمن مقرر ویؤتی اور وہ دے گا کل ہر ذی فضل صاحب فضل کو فضلہ فضل اس کا وَإِن اور اگر تولو تم منہ پھیرو گے فإنی تو بے شک میں اخاف میں ڈرتا ہوں علیکم تم پر عذاب عذاب سے یوم کبیر بڑے دن کے إِلَى اللَّهِ طرف اللہ ہی کے مرجعکم لوٹنا ہے تمہارا وَهُوَ اور وہ عَلَى اوپر کلی ہر شَيْءٍ چیز کے قدیر خوب قدرت رکھنے والا ہے الا خبردار انہم بے شک وہ یثنون وہ دوہرے کرتے ہیں صدورہم سینے اپنے لیستخفوا تاکہ وہ چھپ سکیں منہ اس سے الا خبردار ہینا جس وقت یستغشون وہ ڈھانپتے ہیں ثیابہم کپڑے اپنے یعلم وہ جانتا ہے ما جو یسر رونا وہ چھپاتے ہیں وما اور جو یعلنون وہ ظاہر کرتے ہیں انہو بے شک وہ علیم خوب جاننے والا ہے بذات الصدور سینوں والے یعنی بھید. چلیے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.